अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची और सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे हाथ में मेरी रिपोर्ट है। हाथ लरज़ रहे हैं जिसकी वजह से कागज़ के चारों कोने भी थरथरा रहे हैं। सरकारी अस्पताल की करख्त चेहरे वाली मिस से लेकर प्राइवेट मेहरबान डॉक्टर साहिबा तक सबका एक ही जवाब है, मैं कभी माँ नहीं बन सकती। मैं बंजर हूँ, बेकार हूँ, मैं नाकारा हूँ। मेरे अंदर इतने आंसू जमा हैं मगर मैं रज़ा अपने शोहर के सामने कभी एक आंसू तक नहीं बहा सकी। रज़ा जो रब की रज़ा में राज़ी रहना जानता है, उसे बच्चों से बहुत सारी चाह है मगर वो ये कहकर मेरा दिल नहीं दुखाना चाहता और मैं भी अपना दिल टूटते देख नहीं सकती। वो मेहरबान मोहब्बत करने वाला शोहर है। अम्मा रात रात भर खांसती रहती हैं, इनकी खांसी भी रोती है। उन्हें बेटे, अकलौते बेटे के बच्चों की शिद्दत से चाह है। मरते मरते वो किसी एक को देख लेने की आरजूमंद है। बंजर कोख है तेरी, कीकर की तरह लंबी सीधी औरत क्या माँ बनेगी। पता नहीं रज़ा कब समझेगा। उनकी आंखें जिस गहरे कुएं से झांकती हैं वो यूं ही नहीं, एक उम्र का तजर्बा है उनमें। अम्मा मैं गई थी डॉक्टरनी के पास, अल्लाह खैर कर देगा, बस तुम दुआ करो। मैं उन्हें पापे दूध तो कभी गर्म चाय में डुबोकर खिलाती। इनकी बूढ़ी बांछों से दूध के कतरे बेयकीनी से गिरते, जैसे वो सच जानती हूँ। मेरे झूठ को पकड़ चुकी हूँ, एक ऐसा झूठ जो हर एक से बोला गया था। सच को तो मैंने खुद से भी छुपा लिया था मगर उस एक कमरे की मकीन जो उठने बैठने को भी मेरी मोहताज थी, वो रोज़ मेरा झूठ पकड़ कर दिखाती थी। उसकी निगाहें खींच खींच के मेरे झूठ को मेरे अंदर बेनकाब करती थीं। रज़ा की मोहब्बत सिर्फ मेरे लिए है, रज़ा सिर्फ मेरे लिए बना है, मैं उसी को चाहूँगी। मेरा एक ही कौल, एक ही तकरार थी। मैं सच छुपा गई। नुक्स मुझ में था, उसमें नहीं। वो रोज़ इंतज़ार करता था। उसकी निगाहें भी अपनी माँ जैसी थीं, तलबगार सी, मगर मैं उस तलब में अपना मतलब तलाश कर लिया करती थी। उसे मेरी चाह है और तो कुछ नहीं। रज़ा बेटा तू शादी कर ले, मैं सच कहती हूँ इसके तो कदम भी माँ वाले नहीं। मैं अब और शायद इंतज़ार न कर सकूँ। सारा दिन बेबस छत तकती औरत पूरी कुव्वत से उसके सामने दीवार बन जाती थी मगर रेत की दीवार उसे ढाने की ज़रूरत ही पेश न आई थी। अम्मा अल्लाह के घर देर है अंधेर नहीं, बस तुम दुआ किया करो हमारे लिए। रज़ा को पक्का यकीन था अल्लाह उसकी गोद लाजमी भर देगा। ये भरोसा उसके चेहरे पर ठाटे मारते समंदर जैसा था। तुम दिल छोटा मत करना, अल्लाह हमारी गोद ज़रूर भरेगा। मैं जो अंदर से झूठी थी, मैंने दिल क्या छोटा करना था। मैं झूठी थी, झूठी तसल्लियाँ दे दे कर थपक कर उसे सुलाना अब मेरे दाएं हाथ का खेल था। डॉक्टर उमेरा ने उम्मीद दिलाई है। इस दफ़ा नीम गर्म दूध घूंट घूंट अपने बंजर वजूद में उतारते भी मैं बहुत थक गई थी। अम्मा नहीं, अपना आप थकाता था मगर रज़ा की मोहब्बत की वरासत मुझे थकने नहीं देती। रात धीरे धीरे फैल रही है, पानी में काली स्याही की तरह। कोई आ रहा है। रज़ा बाइक की चाबी उठाने आया तो सीधा किचन में ही चला आया। हाँ नजमा आपा आ रही हैं बच्चों के साथ। समीर भाई मुल्तान गए हैं ना, तब उन्हें कुछ फारिग वक्त मिला है जब ही मेरी तरफ का प्रोग्राम बन गया। वापसी में नान लाना मत भूलना, कोरमा में बना लूंगी। चिकन धोते हुए मैंने देखा, वो मेरी ही तरफ देख रहा था। कढ़ाई बना लेती, तुम्हें पता है ना नजमा आपा के बच्चे शौक से खाते हैं। रज़ा की मोहब्बत जिंदाबाद तो थी मगर दिल भी ऐसा किसी किसी का ही होता है। जो हुक्म जनाब का, कढ़ाई ही बन जाएगी। मुझे उसकी ख्याल रखने वाली आदत यूं ही सरशार कर दिया करती थी। आपा आप यहाँ बैठे ना, बच्चों को मैंने कार्टून लगा दिए हैं, अब आप आराम से बैठें। आप सुनाएं कैसी हैं। अगरचे उनके चेहरे पर सारी दास्तान रकम थी। छोटे छोटे बच्चों का साथ और शोहर के टेक्के कहीं काम ना करने की आदत उन्हें बच्चों समेत बहुत अजियत में मुब्तला रखती थी। आपा की ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। मेरी हर सांस सुख से भरी थी पर सुकून आजकल कहीं नहीं था। उम्र क्या थी, 32 साल, पर लगता था 232 साल बीत गए हों। मैं नाकाबिले बर्दाश्त बोझ में बदल चुकी हूँ मगर ये मेरा बोझ तो नहीं था, उस झूठ का बोझ था जो मेरे कंधों पर सवार हो गया था। रज़ा तो मुझसे भी साल भर छोटा था। मेरा दिल दुख से भर गया था। यह असफर बहुत शरारती है आपा, देखो थका हुआ है फिर भी खेलने में लगा हुआ है।
رضا اسفر کو صحن میں بھاگتے دوڑتے اپنے دوسرے بہن بھائیوں کا پیچھا کرتے دیکھ رہا تھا۔ یہ تو صبح بھی بہت سویرے جاگ جاتا ہے اور پھر ایک ایک سے گلے ملتا ہے جیسے کہیں گیا ہوا ہو۔ نجمہ آپا پھیکی سی ہنسی ہنستی جہاں کہیں کہیں ماں کی ممتا بھی جھانکتی تھی۔ رضا کی نگاہیں اسفر کے ساتھ ساتھ بھٹک رہی تھی۔ آپا چلی گئیں اور میں اماں کو کھانا کھلانے ان کے کمرے میں چلی آئی۔ آج وہ بالکل خاموش تھیں، کسی روٹھے بچے کی طرح، بوڑھے گال پھلائے، نہ جانے کب سو بھی گئی بھوکی۔ کیوں نہ ہم اسفر کو گود لے لیں، نجمہ آپا کبھی انکار نہیں کریں گی مجھے، اور سمیر بھائی کو تو آپا خود ہی منا لیں گی، اس کی فکر نہ تم کرو۔ میں نے بیٹھے بیٹھے سارا پلان ترتیب دے دیا تھا، جس طرح اسفر نے اٹھا مچائی تھی میرا بھی دل مچلا جاتا تھا۔ آئیڈیا تو اچھا ہے، تم بات کر کے دیکھو، بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ اسفر اس گھر کے سارے گملے توڑ دے۔ رضا خیالوں میں اسے گملوں کا ستیہ ناش کرتے دیکھ رہے تھے۔ اگلے دانت توڑوائے گا اپنے۔ میں اس کی بات کرتے کرتے یوں معمول پر آ گئی تھی جیسے کہ وہ میرا ہی بچہ ہو، صرف میرا۔ آپا، میں چاہتی ہوں کہ آپ اسفر مجھے دوسرے روز سپہر کے وقت میں نجمہ آپا کے ہاں گئی تھی اور آپا اسفر کو کھیر کھلا رہی تھی۔ میرا بہت دل چاہتا ہے کہ میری بات پوری نہ ہو سکی تھی کہ گلے میں آنسوؤں کا پھندا کسا جانے لگا تھا۔ ایسا ہی بے اولادی کا پھندا بھی تھا۔ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، پر سمیر شاید راضی نہ ہو۔ اصل میں اسفر سے اسے بھی بہت لگاؤ ہے، گھر میں سب سے چھوٹا ہے نا۔ آپا کچھ اٹک سی گئی تھیں اور میں جو ان کے اندرونی حالات خراب دیکھ کر آس لگائی چلے آئی تھی، اب ہاتھ ملتی رہ گئی تھی۔ ہاں مگر تم لے جاؤ اسے، رکھو اپنے پاس، جب سمیر لوٹے گا میں لے آؤں گی۔ تم دل چھوٹا مت کرو، اللہ ایک دن تمہیں ضرور نوازے گا، بس حوصلے بلند رکھو اور دل بڑا کر لو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اسفر میرے پاس رہے یا تمہارے پاس کوئی فرق نہیں ہے۔ آپا نے مجھے تسلی دی اور گلے سے لگا لیا۔ 2-2.5 سال کے اسفر کی آنکھیں کتنی گول تھیں اور ان میں چھپی شرارتیں۔ مجھے سارا دن اسے دیکھنا اٹھانا اچھا لگ رہا تھا، مگر وہ مجھ سے مانوس ہونے اور نہ ہونے کے درمیان ہی مجھے دیکھتا رہا اور کبھی ارد گرد بھی جھانک لیتا۔ رات اتنی گہری نہیں تھی جتنی رضا اور میری آنکھوں میں نیند گہری تھی۔ آپا نے فون کر کے اسے سلانے کا ٹائم بتا دیا تھا، مگر وہ سونے کی بجائے بری طرح رو رہا تھا۔ مٹھیاں بھینچے اور گلا پھاڑ کر روتے ہوئے وہ کسی فیڈر ویڈر کو نہیں مان رہا تھا۔ ساری رات آنکھوں میں کٹی تھی۔ بچوں کا کوئی تجربہ نہیں تھا، شاید اسے پیٹ میں درد ہو، بھوک لگی ہو، میں سمجھ نہیں سکی۔ صبح صبح رضا بغیر ناشتے کے چلا گیا تھا اور میں بڑی مشکل سے اماں کو دلیا کھلا رہی تھی۔ اماں کو یاد کرتا ہے، یہ کیوں لے آئی تو؟ اماں کے بغیر کیسے چپ ہوتا؟ پر تجھے کیا خبر؟ میری ساس اماں مجھے کہنے لگی۔ نرم رومال سے اماں کا منہ صاف کر کے اٹھی ہی تھی کہ نجمہ آپا اسفر کو سینے سے چمٹائی کھڑی تھی۔ رضا کے نکلنے کے بعد میں گیٹ بند کرنا بھول گئی تھی۔ وہ میں نے کہا کہ میں مل آؤں۔ آپا اتنی صبح صبح ملنا تو نہیں، رت جگہ لاتا ہے۔ میں نے بغور آپا کو دیکھا اور ان سے بولا، اپنی ماں کے بغیر کیسے رہے گا اسفر؟ ٹھیک ہی کہتی ہیں اماں ساس بھی۔ رضا اور میری آنکھیں کسی انجانے نقطے پر مرکوز تھیں، مگر میں نے وہ نقطہ نہ صرف ڈھونڈ لیا بلکہ پکڑ کر رضا کے سامنے لا رکھا۔ رضا، میں تمہاری شادی کروں گی، ہم کسی کے نہیں اپنے بچے پالیں گے۔ میں ایک عزم سے بولی، مگر میں اگر مگر کچھ نہیں، اور میں نے پھر اگر مگر کی بھی نہیں، ایک بار جو سوچ لیا کر دکھایا۔ اگلے 2 ماہ بعد 4 ستمبر کو رضا کے کمرے میں نے اس کی دلہن فہمینہ لا بٹھائی۔ آج ہماری 18 سالہ رفاقت میں پہلی دراڑ پڑنے والی تھی، مگر میں نے محبت کو تقسیم نہیں ضرب دینے کا سوچا تھا۔ بڑھے گی محبت، کم نہیں ہوگی، مگر دل کو دھڑکا سا بھی آن چمٹا تھا۔ میں ماں نہیں بن سکتی تھی، مگر رضا کو تو باپ بنا سکتی تھی نا۔ رضا نے میرے ٹھنڈے ہاتھ اپنے گرم ہاتھوں میں لے لیے تھے اور میں مسکرا بھی نہ سکی۔ میں نے اپنے جھوٹ کے بوجھ سے نجات تو پا لی تھی، مگر اگلا مرحلہ میری سوچ سے بڑھ کر کٹھن تھا۔ رضا تم جاؤ، فہمینہ تمہارا انتظار کرتی ہوگی۔ چاند دھیرے دھیرے سرکتا رہا، نہیں معلوم کہ رات بھر میں کیا سوچتی رہی۔ فہمینہ مجھ سے ڈری ہوئی تھی اور میں اس سے اگلی صبح ہم دونوں نے اپنے ڈر کے رنگ کو ملا کر ایک نیا رنگ تخلیق دے دیا، محبت کا رنگ۔ میرا دل اتنا بڑا کبھی نہیں رہا تھا، مگر جب دل بڑا کیا تھا تو قدرت کو میری قربانی بھا گئی تھی۔ سارے ڈاکٹرز حیران ہیں، مگر میں حیران نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے میری اور فہمینہ کی گود ساتھ ہی بھر دی تھی۔ ارمغان اور صوفیہ، ہم تینوں کے بچے ہیں۔ میری رضا اور فہمینہ کی دیوار گیر تصویر میں ایک مکمل گھر کی اب تصویر ہے، ہمارے بچوں کے ساتھ۔ ہمارے آنگن میں پھر کوئی سونی شام نہیں اتری،
اولاد کا ہونا نہ ہونا سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر اولاد نہیں ہو رہی یا ہونے میں کوئی دیر ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی بہت بڑی مصلحت ہوگی۔ میرے گھر میں بھی اولاد شاید میرے شوہر کی دوسری بیوی اور اس کی اولاد کے توسط سے ہی ہونی تھی۔ میں نے اپنا دل بڑا کیا اور اللہ تعالیٰ نے میری بنجر اور سونی گود کو ہرا کر دیا۔ اگر ہم اپنا دل بڑا کر لیں، کسی کے لیے حسد، کینہ، بغض نہ رکھیں، نفرت نہ رکھیں، سچی نیت اور سچے خلوص سے کوئی کام کریں، تو قدرت بھی آپ پر رحم کرنے میں 1 منٹ نہیں لگائے گی۔